السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، یہ دوائی جو آپ کے سامنے ہے یہ ہومیوپیتھک میں بہت اچھا اضافہ ہے، ایلومینا اس کا نام ہے، اور یہ کسی بھی قسم کی قبض ہو، یعنی ایسے مریض جن کے اندر بہت زیادہ خشکی ہو، دو دو تین تین دن جن کو پخانہ نہ آتا ہو، یا پخانہ شدید قبض کے ساتھ آتا ہو، یا ایسے بوڑھے جن کو قبض ہو، یا بچے جن کو قبض ہو، یہ ان کے لیے بہت اچھی دوائی ہے۔ تو اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ دن میں تین مرتبہ دو دو قطرے لینے ہیں، دن میں تین مرتبہ دو دو قطرے لینے ہیں۔ یہ گہرا اثر کرنے والی دوائی ہے، لہٰذا یہ آٹھ دس دن کے بعد اس نے اپنا اثر جو ہے وہ شروع کرنا ہے، تو اس لیے مایوس نہ ہو کہ دو چار دن کھا کے بس جی اثر نہیں کر رہے۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔